میری باپا جان سے عرض یہ ہے کہ کیا مرد اور عورت ایک ساتھ بیٹھ کے محفل نعت منا سکتے ہیں؟ کہ آج کل مختلف مقامات پر عورتیں بھی محفل میں شریک ہو جاتی ہیں. سنا ہے محفل نعت جو روڈوں پہ ہوتی ہیں ان میں بھی اب عورتوں کو بلایا جانے لگا ہے, میں نے سنا ہے. اگر ایسا ہی ہے تو یہ تو حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے. اب وہ عورت خواہ کسی محفل میں پڑھے خواہ کسی چینل پر پڑھے, چینلز پر تو سنا ہے کہ وہ عورتیں پڑھتی ہیں, ساتھ میں نعت خوان بھی ہوتے ہیں, اور بیچارے سب لگے ہوتے ہیں شہرت کے, بھوکے ہوتے ہیں یہ لوگ. ان سب کو شہرت چاہیے, عزت چاہیے, پتہ نہیں دولت ملتی ہوگی, خدا جانے کیا ملتا ہوگا, ثواب کے سوا ہر چیز پر ڈن ہے ایسا لگتا ہے. محترم نعت خوانوں, اب محترم کا لفظ مائنس کرتا ہوں, نعت خواں ایسے جو ایسا کام کرتے ہیں, ذرا وہ محترم نہ رہے, محترم یعنی قابل احترام. تو قابل احترام نہ رہا جو غیر عورتوں کے ساتھ بیٹھ کر نعتیں پڑھتا ہو, اب دنیا اس کو جو بھی مطلب ہے کہ سراہتی ہو, اس کی آواز پر داد دیتی ہو, لیکن یہ غلط کرتا ہے ایسا شخص, اور یہ گناہگار اور عذاب نار کا حقدار ہے. اس کو فوری توبہ کرنی چاہیے, اور جو اس طرح نعت پڑھتی ہیں آ کر, میں خاتون بھی نہیں کہوں گا, خاتون کے معنی پر اگر آپ غور کریں گے نا تو خاتون نہ کہا جائے, خاتون کے معنی عزت والی عورت. تو ایسی عورت معزز نہیں ہوتی, عزت والی نہیں ہوتی. ظاہر ہے عزت کیسے آئے گی جب اس کو پتا ہے کہ لاکھوں مرد مجھے دیکھ رہے, تو کیسے یہ اسکرین پر آئے گی؟ شرم کے مارے مطلب دوہری ہو جائے گی جو باہیا ہوگی, تو کبھی نہیں آ سکتی, سوچ بھی نہیں سکتی کہ اس طرح وہ اسکرین پر آئے. تو اللہ کرے یہ دیگر چینلز جو ہیں یہ بھی اگر ان چیزوں سے توبہ کر لے چینلز والے, بڑی رات ہے, مان جاؤ اپنی آخرت کیوں داؤ پہ لگاتے ہیں چند سکوں کی خاطر. یار وہ ایڈورٹائزمنٹس ملتی ہوں گی ان کو, تو اس طرح اب دیکھو مدنی چینل نہ اس میں ایڈ ہے, نہ اس میں عورت ہے, نہ میوزک ہے, اللہ کا کرم ہے, دیکھنے والے دیکھتے ہی ہیں نا, اللہ کا کرم چل ہی رہی ہے. تو اگر خدمت دین کی کرنی ہے پھر آئین اسلام کے مطابق اور علماء کی نگرانی میں اپنا چینل چلائیے. اللہ تعالی ہم سب کو عقل سلیم عطا فرمائے. اب یہ ہو سکتا ہے کہ بعض لوگ مجھ سے ناراض ہو جائیں گے, ادھر ادھر سے دلیلیں لائیں گے, ٹھیک ہے دلیلیں لائیں آپ, تو دلیل وہ جو قرآن و حدیث سے ہو, اور مطلب جو ٹکرائے نہیں شریعت سے, ورنہ چپ چاپ توبہ کرنے میں ہی عافیت ہے.